کہتے ہیں خیر و برکت نہیں آتی، کبھی کہتے ہیں اثرات ہے، کبھی کہتے ہیں کسی نے جادو کیا ہے، کبھی کہتے ہیں سفلی ہے، ٹوٹکا ہے. توبہ توبہ، یہ کم برے اثرات ہیں کہ وقت فجر گزر گیا اور کوئی اٹھا ہی نہیں. جادو کی کیا ضرورت ہے؟ تباہی کے لیے یہی کافی ہے کہ آپ گھر کے بڑے ہیں اور آپ اپنے گھر کو سنبھال نہیں سکتے، تو آپ شہر کو اور ملک کو کیسے سنبھالتے اگر آپ کو موقع دیا جائے؟ لا الہ الا اللہ. سلطان ناصر الدین بلبن رحمت اللہ علیہ نے اپنی اہلیہ سے پوچھا، سلطان ناصر الدین بلبن رحمت اللہ علیہ ہندوستان کے بڑے بادشاہ گزرے، پورا خاندان ہے ان کا، کہ فجر کی نماز ٹائم پہ پڑھ لیتی؟ اس نے کہا کبھی اٹھ جاتی ہو کبھی نہیں. اس سننے کے بعد مورخین لکھتے سلطان نے موت تک اس عورت سے ہم بستری نہیں کی، اس عورت کے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا نہیں کھایا. جب بھی گھر والے کھانا پیش کرتے عذر کرتے، طبیعت ٹھیک نہیں رہے. کیا زمانہ تھا، کیا بادشاہان تھے، کیا تقوی اور پرہیزگاری تھی. کون گھر والوں سے پوچھے گا؟ میں یو کہ سواہ بل اوجر، یہی تو نبی کو فکر ہے کہ انہیں کون جائے گا جگانے کے لیے. گھر کے بڑے تو آپ ہیں. الا کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ. اور پھر فرمایا ایک آدمی اپنے پورے گھرانے کا سوال اس سے ہوگا، گھر کی بڑی عورت اس سے سوال ہوگا، گھر کا بڑا فرد اس سے پوچھا جائے گا.